اسلام میں زنا کی کیا حد ہے؟ اگر دونوں فریق میں سے ایک اقرار کرے اور ایک انکار کرے تو ایسی صورت میں معاملہ کیا ہوگا؟ زنا کرنے والوں کی دو قسمیں، شادی شدہ اور غیر شادی شدہ. غیر شادی شدہ اگر ہو تو اس کی دو سزائیں ہیں، ایک سال بھر کے لیے رجم، یا سال بھر کے لیے اس کو جلا وطن کرنا، دوسرا اس کی پشت پر کوڑے مارنا 100 کوڑے. یہ سزا، دو سزائیں اس کو دی جائیں گی اگر وہ غیر شادی شدہ ہے. اور اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی سزا رجم ہے. رجم کا معنی یہ ہے کہ زمین میں گڑا کھود کر اور اس کو بے لباس کر کے اس کے جسم پر پتھر مارے جائیں گے، اس وقت تک مارے جائیں گے جب تک اس کو موت نہ آ جائے. اور پتھر مارے جائیں گے بڑی ایک بے دردی کے ساتھ. قرآن کہتا ہے کہ تمہیں کوئی تمہارے دل میں رحم نہ ہو پتھر مارتے ہوئے، کوئی ترحم آمیز کیفیت نہ ہو، ورنہ اس کا معنی یہ ہوگا کہ تم رحم دل ہو اور اللہ کا قانون ظالم ہے. نہیں، اس کو بڑی سختی سے آپ پتھر ماریں اور کوشش کریں بڑی ایک شدت کے ساتھ تاکہ جلدی اس کی موت واقع ہو جائے. اب زانی مرد اور عورت ایک اقرار کرتا ہے، دوسرا اقرار نہیں کرتا اور کوئی دلیل بھی نہیں ہے، تو پھر جو اقرار کر رہا ہے اس پر زنا کی سزا جو ہے وہ قائم ہوگی، جو اقرار نہیں کر رہا اس پر زنا کی حد قائم نہیں ہوگی. یا تو اقرار کرے اور یا پھر اور کوئی گواہ موجود ہو اور کوئی شہادت موجود ہو جو اس کے زنا کو ثابت کر سکے، اگر نہیں ہے اس پر حد قائم نہیں ہوگی.